آپ دوستو اگر آپ نے ایولن ہارر اسٹوری باقی پارٹ ابھی تک نہیں دیکھے تو پہلے آپ اسے دیکھ ورنہ یہ پوری اسٹوری آپ کو سمجھ نہیں آئے گی۔ پچھلی ویڈیو میں آپ نے دیکھا تھا کہ گلی بلی نے راڈ کو وین میں پکڑ کہا تھا کہ شان کا اور اب وہ اس کا دروازہ گلی بلی اب اس کا دروازہ کھولنے والے تھے، لیکن ادھر ایولن ہوتے ہیں تو گلی بلی اسے دیکھ کے بھاگ جاتے ہیں، تو ایولن ان کے پیچھے آتی ہے اور شان ابھی بے ہوش ہے، لیکن یہ گلی بلی کو نہیں پتا اور یہ ایولن ان پہ وار کرتی ہے اور گلی بلی نیچے گر جاتے ہیں۔ تو کہتا ہے وہ دیکھو شان، تو شان کی حالت سے کوئی نہیں بتا پائے گا کہ وہ مرا ہوا ہے کہ زندہ ہے۔ اب وہ گلی بلی جاتے ہیں تو گلی جاتا ہے اور شان کو کھولتا ہے، لیکن اس کو بلی کی ضرورت ہے، وہ ایسے کھول نہیں پائے گا۔ کہتا ہے شان کے سے وہ کچھ بولنے بھی لگتا ہے، لیکن اب اس کو ایولن اس گلی کے آگے آنے ہی والی ہوتی ہے اور بلی پیچھے سے آتا ہے۔ کہتا ہے ہم تم سے لڑنے نہیں آئے ہیں، ہم اپنے دوست شان کو یہاں سے لے کے ہم یہاں سے نکل جائیں گے۔ تو ایولن نے کیا مانتی اس نے اس کو ہیمر مار دیا اور گلی یہاں سے ایولن کو سمیک مار دی۔ تو کہتا ہے بلی شان تمہیں اوپر تو بلی کہتا ہے تم کو ہم دونوں میں سے کوئی اوپر رسی کھولے گا اور میں نیچے اس کو شان کو کھول دوں گا۔ کہتا ہے تم اس کو نیچے رہو، میں اوپر پیڑ پہ چڑھ جاتا ہوں۔ تو گلی پیڑ پہ چڑھا بھی نیچے، تو گلی پیڑ پہ چڑھا اور یہاں چالاک راڈ یہاں سے سارا تماشا دیکھ رہا ہے۔ تو ادھر سے گلی پیڑ پہ چڑھتا ہے اور رسی کھول رہا ہے اور وہ شان کو نیچے گرا دیتا ہے اور یہ کیا کہتے ہیں شان نیچے گر جاتا ہے۔ تو ایولن وہاں سے آتی ہے اور لیکن بلی اب اس کو نہیں چھوڑے گا۔ کیا کرے گا بلی؟ اور لات مارتا ہے اس کو زوردار۔ تو بلی آتا ہے اور چالاک راڈ یہاں سے سارا تماشا دیکھ رہا ہوتا ہے اور گلی نیچے اترتا ہے، لیکن راڈ اس کو دھکا دے دیتا ہے۔ اب وہ اس کو پھر لات مار دی اس کو اور راڈ دور جا کے گرتا ہے۔ اب گلی اس کو نہیں چھوڑے گا۔ اب تو گلی اس کو نہیں چھوڑنے والا اور راڈ کے سر سے خون آ رہا ہے۔ اب گلی وہاں سے بھاگ رہا ہے اور شان ادھر گرا ہوا ہے۔ اب دھیرے دھیرے شان کو ہوش آنے لگتا ہے، لیکن شان کے سر میں بہت درد ہو رہا ہوتا ہے۔ تو شان
इधर उधर देखता है तो देखता है रॉड इधर पड़ा हुआ है। वो स्कूटर और उधर स्कूटर से निकलेगा तो धीरे धीरे स्कूटर की तरफ जाना। अब शॉन धीरे धीरे चल सकता है। और इधर से गुल्ली इवलन का दम निकाल रहे और इवलन तड़प रही है। अब गुल्ली बुल्ली आज इवलन को नहीं छोड़ने वाले। तो शॉन स्कूटर की तरफ आता है। तो रॉड की वैन भी देखता है और उधर तो गुल्ली की भी गाड़ी है। शायद गुल्ली इधर आ रहा है तो ढूंढने लगता है गुल्ली को और बुल्ली को। तो आइसक्रीम वैन रोड की वैन से जाता है और यहाँ से आइसक्रीम वैन रोड भी उड़ गया है। ये सर से खून आ रहा है। गुल्ली ने इसको मारा। तो सर पे हाथ रख के चल रहा होता है। इधर से रॉड धीरे धीरे आ रहा है। लगता है वो शॉन को फ्रीज करने वाला है। और वो शॉन धीरे धीरे चलता है। लेके उसने रॉड को देख लिया है। अब वो उधर आगे नहीं जाता। तो इधर से शॉन धीरे धीरे अब उधर रास्ते से जाएगा और दौड़ लगा के स्कूटर पे चढ़ेगा और राह है आगे। तो दौड़ लगाता है लेकिन आइसक्रीम मैन रोड से दौड़ लगाते देख लेता है। अब गुल्ली स्कूटर पे चढ़ गया है और वहां से निकल गया है। तो इधर इवलन को मार रहे हैं तो लेकिन वो स्कूटर की आवाज छोड़ देते हैं। तो कहता है गुल्ली तुम क्यों इवलन की सताई करने छोड़ गए हो। तो कहता है शॉन स्कूटर पे जा रहा है। तो कहता है लेकिन शॉन तो उधर बेहोश पड़ा हुआ है। तो बुल्ली कहता है चलो हम देख के आते हैं। और इधर से नन भी उठ गई है। अब क्या होगा। तो शॉन उधर नहीं होता है तो उधर रॉड आ जाता है। अब वो इन तो वो कहता है तुम्हारा दोस्त शॉन यहाँ से निकल गया। अब तुम दोनों नहीं बचोगे। कहते है तो अब इतने में ही रॉड गुल्ली को गुस्सा आ जाता है। कहता है तुम्हारा टाइम खत्म। तो रॉड हंस के कहता है तुम्हारा टाइम देखो पीछे क्या है। और इवलन और वो सड़क पे पहुंच जाते हैं और इधर से रॉड भी उनकी तरफ दौड़ने लगता है और वो देखता है कि ये जिंदा है कि मर गया है बुल्ली। तो उसको थोड़ा मारने लगता है और अब वो गुल्ली को मारने लगता है। तो अब रॉड थोड़ा सा खुश हो जाता है। अब वो जाता है हथियार लाने अपना हथियार। अब नन आती है उधर और वो बुल्ली को पहले देखने लगते है गुल्ली बुल्ली को। और फिर वो बुल्ली की टांग पकड़ती लगता है वो बुल्ली के साथ कुछ करने वाली है। तो वो अपना स्टील का रॉड उठा के जा रहा है गुल्ली को मारने। लेकिन लेकिन नन उसे बुला देती है।
کہتے ہیں ادھر آ جاؤ. وہ اس کے ہاتھ میں تو ڈنڈا ہی لگتا ہے, وہ بلی کے ساتھ کچھ کرنے والے ہیں. تو وہ جاتا ہے اور گلی کو ہوش آ جاتا ہے اور اس کو فریز کر دیتا ہے. اب کیا ہوگا دوستو؟ کیا کیا شان بابا کو بلا کے ادھر آئے گا؟ یہ دیکھیں گے ہم پارٹ 5 میں. پارٹ 5 آئے گا نازل خدا آزادی.